جی السلام علیکم ناظرین، اگر تازہ ترین سیٹلائٹ تصویر پر دیکھا جائے تو محکمہ موسمیات پاکستان کی حتمی پیش گوئی کے مطابق مغربی ہواؤں کا سلسلہ 29 دسمبر کی رات سے ملک کے مغربی علاقوں میں داخل ہونے کے امکان موجود ہیں، جو 30 اور 31 دسمبر کے دوران ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے گا اور 2 جنوری کی صبح تک بالائی علاقوں تک بارش اور برف باری کا سبب بنتا رہے گا۔ اگر تازہ ترین سیٹلائٹ پر دیکھا جائے تو ملک کے اکثر علاقوں کوئٹہ، زیارت، چمن، پشین، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، نوشکی، ہرنائی، ذوب، بارکھان، سبی، لورا لائی، موسیٰ خیل، تربت، گوادر، جوانی، لسبیلا، کیچ، اوران، چغاوی۔ اس کے علاوہ دیکھا جائے تو پسمی اور خران میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات موجود ہے۔ سندھ کی بات کی جائے تو 30 دسمبر سے لے کر 31 کی صبح تک کراچی، حیدرآباد، دادو، جکم آباد، کشمور، لاڑکانہ، ٹھٹھہ، بدین اور اس کے ارد گرد میں ہلکی بارش کے امکانات موجود ہیں۔ تھر پارکر کے علاقوں میں بھی بارش برس سکتی ہے اور یعنی کہ اکا دکا مقامات پر بارش کا سبب ہو سکتا ہے، زیادہ امکان موجود نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو 1 جنوری کے دوران شانگلہ، کوہستان، بٹگرام، منسیرہ، ہری پور، مدیر، محمد، خیبر، ارجائی، وزیرستان، پشاور، چارسدہ، نوشہرہ، بنوں، کرک، ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، لندھی، کوتل، پورخان اور کوہاٹ میں تیز ہواؤں اور بارش کا امکان موجود ہے۔ یہ وقفے سے بارش ہوگی۔ اس کے علاوہ بالائی علاقوں میں برف باری کے امکانات بھی موجود ہیں۔ اگر آگے تازہ ترین سیٹلائٹ تصویر پر دیکھا جائے تو یعنی کہ یہاں پر اگر دیکھا جائے تو اچھی برف باری کے امکانات بھی بڑھ سکتے ہیں اور اس کے علاوہ 30 دسمبر کی شام کو کشمیر کے علاقوں جامیر، استور، سکردو، حمزہ، گلگت، اس کے علاوہ سری نگر، باندی پورہ، کپواڑہ، وادی نیلا، مظفر آباد، حویلی، سدنوتی، کوٹلی، بھمبر، میرپور، جموں سمیت اکثر علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات موجود ہیں اور اس کے علاوہ وسطی اور شمالی کشمیر میں بھی برف باری کے امکانات موجود ہیں۔ اس دوران میں سیاح حضرات اپنے یعنی کہ حفاظت جاری رکھیں۔ اس کے علاوہ باقی اگر تازہ ترین سیٹلائٹ پر دیکھا جائے تو باقی پاکستان کے اکثر علاقوں میں بادل تو دیکھنے کو ملیں گے، لیکن تمام علاقوں میں بارش نہیں ہو سکتی۔ جو ہم آپ کو علاقے بتا رہے ہیں ان میں اچھی بارش کے امکانات موجود ہیں۔ پنجاب کی بات کریں تو 30 دسمبر کی شام رات سے یعنی کہ 2 جنوری کے دوران وقفے اور تیز ہواؤں کے ساتھ برف باری کے اور بارش کے امکانات موجود ہیں اور اس کے علاوہ 31 سے 1 راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹوار کے علاقہ، سرگودا، فیصل آباد، منڈی، بہاولدین، سیالکوٹ، ناروال، سیالکوٹ اور اس کے علاوہ اس کے ارد گرد بھی اچھی بارش کے امکانات موجود ہیں۔ میاں والی، بکر، سرگودا، خوشاب، نورپور، تھال، ہڈالی، ملتان، بہاولپور، رحیم یار خان، بہاول نگر، مظفر گڑھ، جھنگ، راجن پور، وہاڑی، لودھرا کوٹ، ادو، خانے وال، پاک پتن، ٹوبہ ٹیکسنگ اور سہیوال میں چند مقامات پر بارش کے امکانات موجود ہیں، یعنی کہ اس علاقوں میں کہیں اولے پڑنے کے امکانات بھی موجود رہیں گے۔